अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उर्दू की क्लास में मैं मिस अमरीन आज़म आप लोगों को खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपनी छुट्टियों और सर्दी के मौसम को एंजॉय कर रही होंगे आप लोग। बेटा आज आप लोगों का जो लेक्चर है वो हमारी एक नज़्म है जो आपके सिलेबस की आखिरी नज़्म है वहदानियत। तो वहदानियत के जो शायर हैं वो हैं मस्त वक्ली। मस्त तवक्ली की ये नज़्म जो आप लोगों के सिलेबस में शामिल है, ये तर्जमा किया हुआ है इसका। और ये मस्त वक्ली 1828 में कस्बा काहान में पैदा हुए और इनका नाम तोक अली था, लेकिन मस्त वक्ली के नाम से इन्हें शोहरत हासिल हुई। बलोची ज़ुबान के सूफ़ी शायर हैं और बलोची शायरी में बड़ा अहम मकाम रखते हैं। और बचपन में भेड़ बकरियां चराने के लिए पहाड़ों की तरफ निकल जाते थे, तो फितरत से इनका इश्क पैदा हो गया और जल्द ही ये जो इश्क है ये अल्लाह ताला के इश्क में बदल गया और इनकी नज़मों में हमें वो इश्क जो है वो बड़ा वाज़े नज़र आता है। कायनात के ज़र्रे ज़र्रे में इन्हें अल्लाह ताला के जलवे दिखाई देने लगे और इसी तरह के कुछ जल्वों का इज़हार उन्होंने अपनी इस नज़्म वहदानियत में भी किया है। वहदानियत लफ्ज़ वाहिद से है, मतलब अकेले होना। अल्लाह ताला की कह लें कि ये एक तरह से हम्दो सना ही है, तारीफ़ ही अल्लाह ताला की इन्होंने बयान की। इस नज़्म के कुल मिला के 7 शेर हैं, जिनमें से सिर्फ़ 3 शेरों की मैं आप लोगों को आज तशरीह करवाऊँगी। आप लोगों ने इस नज़्म का अगर आप मिला के इसके यानी कि दो जो मैंने तरीका बताया है कि नज़्म के दो शेरों की भी इकट्ठी तशरीह कर सकते हैं, और अगर आपके पास इतना मटेरियल है कि आप एक शेर की कर दें तो उस तरह से भी की जा सकती है। हमदी के तसव्वुर को मद्देनज़र रखते हुए और वहदानियत यानी कि अल्लाह ताला के एक और वाहिद होने के तसव्वुर को मद्देनज़र रखते हुए हम लोग ये नज़्म पढ़ेंगे और इसकी तशरीह करेंगे। सारी की सारी नज़्म में अल्लाह ताला की मुख्तलिफ़ सफ़ात और शायर की अपनी एक ख्वाहिश का बयान है। चलते हैं नज़्म के पहले शेर की तरफ। पहला शेर है, ए खुदा तू है वाहदो यकता, है ये शाही फ़कत तुझे ज़ेबा। वाहिद अकेले एक को कहते हैं, यकता का मतलब भी वाहिद अकेला एक होता है। शाही से मुराद बादशाहत और फ़कत मुराद सिर्फ, ज़ेबा सजना। इसका मफ़हूम देखें आप लोग। शायर कहता है, ए खुदा तू वाहदो ला शरीक है और ये बादशाहत तुझे ज़ेब देती है। शायर ने इस शेर में अल्लाह ताला की के ला शरीक होने का बयान किया है और अल्लाह ताला किसी वाहद और यकता होने की सिफत को उसने बयान किया है, और वो ये कहते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात वाहद और यकता है। और ये अल्लाह ताला का ला शरीक होना या अल्लाह ताला का वाहिद होना ये 3 तरह से है। अल्लाह तौहीद की यानी कि 3 अक़साम है, तौहीद फ़ी ज़ात, तौहीद फ़ी सिफ़ात और तौहीद फ़ी इबादात। यानी कि अल्लाह की ज़ात के साथ किसी को शरीक ना ठहराया जाए, अल्लाह की सिफ़ात के साथ किसी को शरीक ना ठहराया जाए और अल्लाह की इबादत में किसी को शरीक ना ठहराया जाए। अल्लाह ताला हर तरह से वाहिद और यकता है उसके जैसा और कोई नहीं है, और अल्लाह ताला जो है वो अकेला ही इस पूरी कायनात का खालिक और मालिक और राज़िक है, और अल्लाह की तरह का इस कायनात में कोई भी दूसरा नहीं। शायर हमें अल्लाह ताला की वहदानियत का बताते हुए वो हमें ये बताना चाहते हैं कि इस कायनात की जो बादशाहत है ये सिर्फ अल्लाह ताला को सजती है। अगर हम कुरान पाक की सूरह अखलास को देखें तो सूरह अखलास में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, कहो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना उसने किसी को जना और ना ही वो जना गया, और कोई इसकी बराबरी करने वाला नहीं। अल्लाह ताला इस कायनात में वाहिद है, ला शरीक है। सूरह अखलास जो है वो अल्लाह ताला की इस वहदानियत को मुकम्मल तौर पर बयान करती है, जैसे समंदर को कूजे में बंद कर दिया जाए। अल्लाह ताला के वाहदो ला शरीक होने को बयान करती है, हमें ये बताती है कि अल्लाह ताला के ना तो कोई औलाद है और ना ही अल्लाह ताला को किसी ने पैदा किया है, और इस कायनात में कोई भी अल्लाह ताला की बराबरी करने वाला नहीं। अल्लाह ताला जो है वो अपनी ज़ात में वाहद और यकता है।
اسی طرح سے اگر ہم اللہ تعالیٰ کی صفات کو دیکھیں تو اللہ تعالیٰ کی صفات بھی صرف اللہ تعالیٰ ہی کو زیبا ہیں، صرف اسی کو سجتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان میں بھی واحد ہے اور بلا شرکت غیر ان کا مالک ہے۔ اللہ تعالیٰ کی صفات جیسا کوئی دوسرا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے اس جیسا ارادہ، اس جیسی قوت، اس جیسا سمع، اس جیسا بصر اور کسی کے پاس نہیں۔ اللہ تعالیٰ کی بصیرت اور سماعت لامحدود ہے اور غیر معمولی ہے، اور کائنات کی کوئی دوسری چیز اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اللہ تعالیٰ نے اگرچہ یہ صفات انسان کو بھی عطا کی لیکن محدود حد تک، لیکن مکمل طور پر ان صفات کا مالک اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ قرآن پاک میں آتا ہے لیسا کا مثلہ شیء، کوئی شے اس کے مثل نہیں، یعنی کہ کائنات کی کوئی بھی شے اللہ تعالیٰ کی مانند یا اس کی مثل یا اس کے جیسی نہیں ہے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ کی صفات کا تیسرے پہلو کو، اللہ تعالیٰ کی توحید کے یا اس کے لا شریک ہونے کے تیسرے پہلو کو دیکھیں تو وہ ہے عبادات، کہ کائنات میں بندگی کا حق اللہ تعالیٰ کے سوا اور کوئی نہیں رکھتا۔ کائنات میں اللہ تعالیٰ ہی واحد و یکتا ہے جو عبادت کے لائق ہے، اور کسی دوسرے کو ہم اس کی عبادات میں اس کا شریک نہیں ٹھہرا سکتے، اور کسی دوسرے کو اس کی طرح یا اس کے برابر جانتے ہوئے اس کی عبادت نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ اس نظم کے مطلع کے دوسرے مصرعے میں شاعر ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس پوری کائنات کا بادشاہ ہے، اور یہ بادشاہی اس کے لیے بڑی آسان ہے، جیسا کہ سورہ اس میں آیت الکرسی میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کرسی زمین و آسمان پر محیط ہے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے اس کائنات کا نظم و ضبط برقرار رکھنا، اس کائنات کو چلانا، یہاں ساری مخلوقات کو رزق فراہم کرنا اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں۔ اس کائنات کی مثال، اللہ کی پوری کائنات کے سامنے اس دنیا کی مثال ایسے ہے جیسے انسان اپنی ہتھیلی میں ایک چھوٹا سا موتی یا ایک چھوٹا سا دانہ رکھ لے، تو وہ کس طرح سے اس کی نظروں کے سامنے ہر اینگل سے، ہر زاویے سے ہے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے اس کائنات کی بادشاہت ہرگز بھی مشکل نہیں، اور اللہ تعالیٰ واحد و یکتا اس کائنات کی بادشاہت کا مالک ہے، اور اپنے حسن تدبیر سے وہ اس کائنات کو چلا سکتا ہے۔ وہی ہے جو پتھر کے اندر کیڑوں کو بھی رزق دینے پر قادر ہے، اور وہی ہے جو حکمرانی کے لائق ہے۔ بقول شاعر خدایا اول و آخر بھی تو ہے، خدایا ظاہر و باطن بھی تو ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ہی اس کائنات کی بادشاہت سجتی ہے، اس کائنات کی بادشاہت صرف اسی کے لیے ہے، اور وہی اس کا حقیقی خالق و مالک ہے، اور ہر کائنات کے ایک ایک ذرے پر اور ہر چیز پر اللہ تعالیٰ ہی کا حکم ہے۔ یہاں کوئی پتا اللہ کی حکم کے بغیر نہیں ہل سکتا۔ قرآن پاک میں آتا ہے کہ ایک پتا بھی ہلتا ہے تو اللہ کے حکم سے۔ اس کائنات کا سارا نظام اللہ کے حکم سے چل رہا ہے۔ چاند سورج اپنے مدار میں اللہ کے حکم سے گھوم رہے ہیں، آسمان بغیر ستونوں کے اللہ کے حکم سے ٹھہرا ہوا ہے، یہ ستارے اللہ کے حکم سے اپنی ضیاء اور چمک دکھا رہے ہیں، اور کائنات جو ہے اس کی بادشاہت کا صحیح اور اصل حقدار صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ چلتے ہیں اس کے دوسرے شعر کی طرف۔ دوسرا شعر جو کہ حسن مطلع ہے۔ تو اگر قہر پر اتر آئے تیری سطوت کا ہی رہے چرچا، یعنی کہ شاعر اللہ تعالیٰ کی اس میں بھی اس نے وحدانیت بیان کی ہے۔ پہلے ہم اس کے معنی دیکھ لیں۔ قہر کا مطلب ہوتا ہے غضب، سطوت بادشاہت کو کہتے ہیں، رعب اور دبدبا شان و شوکت کو کہا جاتا ہے، چرچا شہرت کو کہتے ہیں۔ اس کا مفہوم دیکھیں، اے اللہ اگر تو جلال میں آ جائے تو پھر بھی تیرے ہی رعب و دبدبے کی شہرت رہے۔ شاعر نے اللہ تعالیٰ کی ایک اور صفت غیظ و غضب کا اس شعر میں اس نے بیان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے غیظ و غضب کو وہ بیان کرتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی باقی ساری صفات میں جہاں یکتا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ کی ایک صفت قہاریت، اس کا قہار ہونا، اس کا غیظ و غضب کا مالک ہونا بھی ہے، اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ یکتا اور واحد ہے۔ اگرچہ اللہ کی جو رحمت ہے وہ قہر الہی یعنی کہ اللہ کے غضب سے 1000 گنا زیادہ ہے، لیکن پھر بھی جب اللہ تعالیٰ کو جلال آ جائے
تو اس کے جلال کے سامنے ساتوں آسمان اور تمام عالم روئی کے گالے بن کر اڑنے لگیں۔ اللہ تعالیٰ کے غیظ و غضب کا شکار ہمیں ماضی کی کئی قومیں نظر آتی ہیں۔ قوم لوط نظر آتی ہے، قوم سمود نظر آتی ہے، قوم نوح نظر آتی ہے، جہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے غیظ و غضب سے ان قوموں کا نام و نشان تک مٹا دیا۔ ایک شاعر کیا کہتے ہیں کہ سایہ لطف و کرم سے ہے عبارت ہستی، سایہ لطف و کرم سے ہے عبارت ہستی، حشر ہو جائے جو تو مجھ سے خفا ہو جائے۔ کہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی جو ہے وہ یا اللہ تعالیٰ کا خفا ہو جانا بنی نوع انسان کے لیے یا اس کائنات کے لیے بڑے نقصان کا باعث بن جاتا ہے۔ روز حشر بھی ہر چیز جو ہے وہ ختم ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ فرشتے بھیجیں گے جو اس کائنات کو ایک صف کی مانند لپیٹ لیں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ موت دے دیں گے۔ موت کو ایک دمبے کی شکل میں اللہ کے سامنے لایا جائے گا اور اس کو ختم کر دیا جائے گا، اور اس روز اللہ تعالیٰ حشر کے روز لوگوں سے پوچھیں گے لمن مالک الیوم، آج بادشاہی کس کی ہے؟ لمن مالک الیوم، آج بادشاہی کس کی ہے؟ اور سب با یک زبان جواب دیں گے للہ الواحد القہار، اس خدائے واحد کی جو سب سے زبردست ہے۔ اللہ تعالیٰ کی غیظ و غضب کی اگر ہم نے جھلکیاں دیکھنی ہوں تو ہم اللہ جب دیکھتے ہیں ماضی کے جو واقعات ہیں، جیسے میں نے پہلے بتایا قوم سمود ہے، قوم لوط ہے، قوم نوح ہے، فرعون کا اللہ تعالیٰ نے جو حشر کیا، ان سے تو ہم سبق سیکھ ہی سکتے ہیں، لیکن آج کے دور میں بھی ہم کئی جگہ پر دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کا غیظ و غضب نازل ہوتا ہے۔ جب اللہ کے احکامات کی روح گردانی کی جاتی ہے، جب ان کو ماننے سے انکار کر دیا جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنا غضب دکھاتے ہیں۔ کبھی زلزلے آتے ہیں، کبھی سیلاب آتے ہیں، کبھی بارشیں بے تحاشا ہو جاتی ہیں، بادلوں کی کڑک میں اللہ تعالیٰ کا غضب دکھائی دیتا ہے، اور یہ پتہ نہیں چلتا کہ ہنستے بستیاں اور شہر پل کے پل میں کس طرح نیست و نابود ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے بہت سی قوموں کو اپنے قہر کا نشانہ بنایا، لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کے کرم پر پھر بھی بھاری ہے۔ شاعر ہمیں اس شعر میں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ قہر پر اتر آئے تو پھر اس کی شان و شوکت، اس کے رعب دبدبا ہی کا ہر طرف شہرا ہوتا ہے، اس کے رعب دبدبا ہی کو بیان کیا جاتا ہے، توبہ و استغفار لوگ کرتے ہیں اور اللہ کے قہر سے معافی مانگتے ہیں اور اللہ کے قہر سے نجات چاہتے ہیں اور اس سے پناہ مانگتے ہیں۔ اگلا شعر ہے اور اگر رحمتوں پہ مائل ہو کوئی مشفق نہیں تیرے جیسا۔ رحمت اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے، مائل ہونا یعنی کہ مائل ہونے سے مراد راغب ہو جانا یا آمادہ ہو جانا، مشفق شفقت کرنے والا، رحمت کرنے والا۔ اس کا مفہوم دیکھیں، اے اللہ اگر تو رحمتوں پہ قادر ہو یا اگر تو رحمتیں کرنا چاہے تو کوئی تیرے جیسا رحمت کرنے والا نہیں۔ رحمتوں پہ قادر تو اللہ تعالیٰ ہی ہے، اگر رحمتوں پر مائل ہو جائے، اگر رحمتوں کے لیے آمادہ ہو جائے تو تیرے جیسا رحمت کرنے والا بھی دوسرا کوئی نہیں۔ شاعر نے اس شعر میں اللہ تعالیٰ کی جو صفت بیان کی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے رحمان و رحیم ہونے کی ہے، کہ اللہ تعالیٰ رحمان و رحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ کا جو عفو و کرم ہے وہ بارش سے بھی زیادہ انسانوں پر برستا ہے۔ اللہ تعالیٰ بڑا شفیق ہے، بڑا غفور ہے، بڑا مہربان ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ابر رحمت جب برستا ہے تو پھر ہر کوئی اس سے فیض یاب ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بغیر کسی تفریق کے، بغیر کسی فرق کے، بلا امتیاز اپنی رحمت سے ہر کسی کو نوازتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت ایک ماں سے 70 گنا زیادہ ہے۔ ایک ماں اپنے بچے سے کس قدر محبت کرتی ہے، اللہ اس سے 70 گنا زیادہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے یہ صفت بڑی خوبصورت ہے کہ اللہ تعالیٰ رحمان ہے، اللہ تعالیٰ رحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنی رحمت سے انسانوں کو اور اپنی ساری مخلوقات کو اپنی رحمت سے نوازنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنے کے لیے تو فرشتے ہی بہت تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہر مخلوق کو، اب کوئی اس کی تسبیح بیان کرے، کوئی اس کی صفات کو مانے یا نہ مانے، لیکن اللہ کی رحمت جو ہے اپنی مخلوق کا
अहाता किए हुए है और अपनी मखलूक को वो अपनी रहमतों से नवाजता रहता है। इंसानों के बेगुनाह बे बे बेशुमार गुनाहों के बावजूद अल्लाह ताला जो है अपनी रहमत को उससे दूर नहीं करता। बकौल शायर, ना जहाँ में कहीं अमा मिली, जो अमा मिली तो कहाँ मिली, मेरे जुर्मे खाना खराब को तेरे हुए बंदा नवाज में। इसी तरह से एक और शायर क्या कहते हैं, असियाँ से कभी हमने किनारा ना किया। असियाँ गुनाहों या बुराइयों को कहा जाता है। असियाँ से कभी हमने किनारा ना किया, पर तूने दिल आजुर्दा हमारा ना किया। हमने तो जहन्नम की बहुत की तदबीर, लेकिन तेरी रहमत ने गवारा ना किया। अल्लाह ताला बड़ा रहीम है, उसने इंसान को 100 तरह की नेमतें अता की हैं। अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं कि अगर तुम मेरी नेमतों को गिनना चाहो तो गिन ना सको, और कुरान पाक में सूरह रहमान में कहते हैं कि और अल्लाह ताला की किस किस नेमत को झुटलाओगे। अल्लाह ताला ने हवा जैसी नेमत सांस लेने के लिए दी, हमें पीने के लिए मीठा पानी दिया। अल्लाह ताला ने जगह जगह पर चश्मे जारी कर दिए। अल्लाह ताला ने हमें अनाज दिया, हमें जायकेदार फल दिए, हमें कई तरह की सब्जियों से उसने हमें नवाजा। फिर अल्लाह ताला ने हमें रिश्तों की नेमत अता की। अल्लाह ताला ने ये नेमतें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में उम्मते मुहम्मदिया को और पूरे इंसानों को अता की। अल्लाह ताला जो है उसकी एक बहुत बड़ी नेमत ये भी है कि उसने हमें उम्मते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पैदा किया और हमें मुसलमान बनाया। अल्लाह ताला की रहमतों को, उसकी नेमतों को अगर हम गिनने लगें तो जो अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं कि अगर सारे समंदर स्याही बन जाएं और दरख्तों की कलमें बना ली जाएं तो तब भी तुम अल्लाह की नेमतों को गिन नहीं सकते। ये बात 100 नहीं 1000% या 100 से अगर बढ़ना चाहें तो हज़ारों फीसद ये सही है, इसमें शक व शुबा की भी गुंजाइश नहीं। अल्लाह ताला बड़ा रहीम है, अल्लाह ताला बड़ा करीम है, उसकी रहमतों को गिनना चाहें तो गिन नहीं सकते। अगर हम अपने अहवाल पर ही नज़र करें तो अल्लाह ताला की रहमतों के हम कायल हो जाएं। अल्लाह ताला की हम्द व सना पर मबनी ये नज़्म वहदानियत आप लोगों को मैंने इसके 3 अशार करवाएं, इसके बाकी 4 शेर इंशाल्लाह मैं अगले लेक्चर में करवाऊंगी। बट आप लोगों को मैं इतना थोड़ा थोड़ा सिर्फ इसलिए करवाती हूँ कि आप लोग साथ साथ इसको तैयार करें, और जहाँ कहीं कोई मुश्किल हो आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। लेकिन ये तीनों शेर आप लोगों ने साथ साथ तैयार करने हैं। जो अशार इन अशार की तशरीह में आए हैं उनको तैयार करना है, और इसके अलावा अपनी तरफ से भी आपने कोशिश करनी है कि आप मज़ीद इसमें कुछ और अशार या कुछ और आयात या अहादीस का अगर इजाफ़ा करके तशरीह को और ज़्यादा खूबसूरत और तफसीली कर सकें वो तो ज़्यादा अच्छी बात है। अल्लाह निगहबान।